گزشتہ سال بھی حج ایک علامتی حج ہوا تھا، اس دفعہ ہماری کیا تیاریاں ہیں؟ حج ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہم اس کا انتظار کر رہی ہیں، کیا فرمائیں گے آپ اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم حج کے حوالے سے جس طرح میڈیا کے لوگوں کو ایک تشویش ہے، پبلک کو ایک تشویش ہے، پاکستانی عوام کا حج اور عمرے میں ایک بہت بڑا الحمدللہ حصہ ہے اور بہت بڑا سب کا اشتیاق رہتا ہے، تو ہم مسلسل رابطے میں ہیں سعودی حکام کے ساتھ، سعودی وزارت حج و عمرہ کے ساتھ، اور فی الحال انہوں نے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا ہے، لیکن لگتا ہے وہ پچھلے سال کی طرح تو نہیں، اس سے تھوڑا سا تعداد زیادہ کریں گے، ریگولر حج شاید نہ ہو جائے جو کہ ہر سال ہوتا ہے، لیکن پچھلے سال تو بہت ہی محدود تعداد تھی، اس دفعہ تعداد کو شاید بڑھائیں گے۔ تو پاکستانی حاجیوں کو کس طرح آپ اکاموڈیٹ کریں گے، کس تناسب سے کچھ درخواستیں لیں گے، حج کی تیاریاں ہماری کیا ہیں، کیونکہ ٹائم تو گزرتا جا رہا ہے؟ انہوں نے ہمیں ابھی تک کہا ہے کہ ہم جب تک آپ کو کلیئر پوزیشن نہیں بتاتے تو آپ اس حوالے سے کوئی اس طرح کی تیاری نہ کریں، تو جب تک ہمارا ان کے ساتھ ایک پراپر ایم او یو سائن نہیں ہوتا اور ان کی طرف سے کلیریفیکیشن نہیں آتی تو ہم اپلیکیشن لینے یا حج کے بارے میں کوئی تعداد کا اعلان کرنے کی پوزیشن نہیں ہوتی ہے۔ سر، پرائیویٹ جو فلائٹس ہیں اور پی اے ان سے کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ نہیں، کوئی نہیں، کیونکہ جب تک تعداد ہمارے سامنے نہیں آتا تو اس حساب سے پھر سعودی ایئر لائنز کا، پی آئی اے کا، یا کوئی اور ایئر لائنز اگر دلچسپی لیتے ہیں تو ان کو کوٹا دیا جاتا ہے، اس وجہ سے، اور تعداد سامنے آتا ہے ایم او یو کے بعد، جو کہ ابھی تک ہمارا جو ریگولر اور اگر آن ٹائم ایم او یو سائن ہونا تھا تو نومبر کے آخری ہفتے ہونا چاہیے تھا، اب دسمبر بھی چلا گیا، جنوری بھی ختم، فروری ہے، تو جب تک وہ نہیں ہوتا ہم کوئی ایگریمنٹ نہیں کر سکتے۔ سر، ہم نے دیکھا ہے کہ بین الاقوامی بڑا افہام و تفہیم سے کام لیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں سر ان کو آن بورڈ میں، مدارس کے حوالے سے مختلف منصوبات بھی پائے جاتے ہیں اور وہ بھی کچھ اقتدار کا بارش ہوتے ہیں، اور یہ بھی کچھ دن ہے کہ ہم تمام دس ہزار پر لکھے علماء کرام کو شاید خریدنے کی کوشش کی گئی، اس پہ کیا کہنا سر؟ دیکھیں، اس کو مولانا صاحب کو سیاسی رنگ دینے کی ضرور کوشش کریں گے، وہ سیاسی آدمی ہیں، وہ ہر چیز کو سیاست کا بیٹ چڑھانے کا ان کو بڑا شوق بھی ہے اور کافی تجربہ بھی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ قسم و پرسی کے حالت میں جو دیہاتوں کے، قصبوں کے، دور دراز علاقوں کے ایم اے مساجد ہیں، ان کی حکومت کی طرف سے کچھ پذیرائی ہونی چاہیے، اور اس پہ ہم ورک کر رہے ہیں، پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں تو کافی کام اس پہ ہو چکا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس میں ایک سیاسی آدمی کی بات سے زیادہ علماء کی بات کی اہمیت ہے اور وہاں پہ اس اقدام کو پذیرائی حاصل ہے۔ اب خالد صاحب، سیاسی ماحول جو ہے گرما گرمی ہے اور این آر او کی بھی باتیں ہو رہی ہیں، اب تو کل سے نیا شوشا جو سوشل میڈیا کیا تو آج سامنے آ جائے گی، ویڈیوز سامنے آئی ہیں، تو یہ جو ہماری سیاست کس طرف جا رہی ہے اور جو گولیاں لگتی ہیں، یہ عوامی نمائندے ایسے ہوتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ عمران خان نے جو سیاسی پیشن گوئیاں کی، جو ان کے اپنے تجربے پہ ایک رائے دی تھی، وہ حقیقت بن کے سامنے آ رہی ہے، اور اوپن ووٹ کے ساتھ، کھلے ووٹ کے ساتھ، رائے دہی کے ساتھ سینٹ الیکشن کا اس کا جو نظریہ ہے، اور کسی وقت چارٹرڈ آف ڈیموکریسی والوں کا بھی نظریہ تھا، وہ کل کے اب سامنے آ رہا ہے اس کے حقائق، باقی جو سیاسی فضا ہے میرے خیال میں اب تو ٹھنڈا ہوتا جا رہا ہے، گرم ہونے کی بجائے جس طرح پی ڈی ایم کی غبارے سے ہوا نکلتی جا رہی ہے، لگتا ہے ماحول بہتر ہوگا۔ سر، 16 فروری کئی بار یہ جماعت کے ساتھ ہوا تھا، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جس طرح ہمارا ایک طریقہ کار ہے، ہم اور ترقی کا آگے بھی ہم